बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिद जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस वीलॉग में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज के इस वीलॉग में हम बात करेंगे नॉर्वे में जो इलेक्ट्रिक गाड़ियों को मराहत हासिल थी उस पर हम बड़ी डिटेल बात करेंगे। इसके अलावा जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है यहाँ नॉर्वे का, उन्होंने इस मराहत में कुछ तब्दीलियाँ की हैं। अभी रिसेंटली कुछ ऐलानात हुए हैं, उस पर हम बातचीत करेंगे। इसके अलावा कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं नॉर्वे के बारे में और इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ जो नॉर्वे में चल रही हैं उसके बारे में बड़ा एक डिटेल ये वीलॉग है। तो जो लोग गाड़ियों में और स्पेशली इलेक्ट्रिक गाड़ियों में बड़ी दिलचस्पी रखते हैं उनके लिए ये बड़ा खास एक वीलॉग है। तो इसको जरा जरूर शेयर कीजिएगा, जरूर सुनिएगा और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाली जो आपको वीडियोस हैं वो भी मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं जी आज का अपना वीलॉग। दोस्तों, आज से तकरीबन 25 साल पहले, 20-25 साल पहले जब यूरोप में इलेक्ट्रिक गाड़ियों का रुझान यहाँ पे जारी हुआ, तो उसी ट्रेंड में यहाँ पर जो नॉर्वे, मेरा ख्याल है शायद यूरोप का एक ऐसा वाहिद एक मुल्क था जिसने अपने लोगों को इनवाइट किया, इंसेंटिव्स दिए बहुत सारे कि आप अपना जो ट्रेंड है, जो रुझान है वो पेट्रोल या डीजल गाड़ियों से कन्वर्ट करें, आप अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ियों को खरीदें, उस पर ज़्यादा इन्हिसार करें, उसको चलाएं। क्योंकि बेसिकली मैं आपको बताता चलूँ कि नॉर्वे में यहाँ पर कोई पोल्यूशन नहीं है, बल्कि ये टॉप 10 ऐसे कंट्रीज में है जहाँ पर सबसे कम जो पोल्यूशन है वो इन मुल्कों में है। स्वीडन में, डेनमार्क में, फिनलैंड में, नॉर्वे में, बिलीव करेंगे टॉप 10 मुल्कों में आते हैं। ये कुछ यहाँ के सियासतदान या कुछ ट्रैफिक के डिपार्टमेंट, उन्होंने ये फैसला किया कि हम अपने आबादी को ऐसा एक ट्रेंड बनाएं, ऐसे कुछ इंसेंटिव्स दें, ऐसा कुछ इनवाइट करें लोगों को कि वो अपना ट्रेंड बदलें, पेट्रोल या डीजल गाड़ियों से वो इलेक्ट्रिक गाड़ियों में कन्वर्ट हों। तो वो मुराद क्या क्या है, बिलीव करें पाकिस्तान, इंडिया या बांग्लादेश या दूसरे जो मुमालिक हैं, हमारे एशियाई मुमालिक हैं, बड़ी खास, बड़ी अजीब सी बातें लगती हैं कि ये भी मुराद हो सकती हैं। और ऐसी मुराद हैं, सबसे पहले मैं आपको लिस्ट में बताता हूँ कि मुराद ये थी कि ऐसी गाड़ियाँ जो इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ हैं, 100% इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ हैं, उनको पार्किंग मुफ्त मिलेगी। जी हाँ, बिल्कुल, उनको पार्किंग मुफ्त मिलेगी, वो मुफ्त पार्किंग करते रहे। इसके अलावा उनको मराहत मिलेंगी जी कि उनको टैक्स में छूट मिलेगी। इसके अलावा उनकी मराहत ये थी कि उनको ये जो टोल टैक्स होते हैं, ये जो टैक्स पे करते हैं आप हर पुल पे या हर दूसरी जगहों पे, वो भी इनको छूट हासिल थी। इसके अलावा इन गाड़ियों के लिए एक अलहदा ट्रैक यहाँ पे बनाया था। यहाँ नॉर्वे में जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलती है, बसेस स्पेशली, उनके लिए एक अलहदा ट्रैक है ताकि उनको लोगों को जल्दी से जल्दी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया जाए। प्लस ये है कि वो एनवायरमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बड़ा अच्छा रहता है। ट्रैफिक में जो खिंचाव है वो भी कम हो जाता है, प्लस ट्रैफिक का एक तसलसल बड़ा आराम से रहता है। तो यहाँ पर अगर आप आते हैं या अगर आप कभी विजिट करते हैं तो ओस्लो में स्पेशली यहाँ पर हर दूसरा तीसरा ट्रैक जो है ना वो इस बसों का है और उसमें बसें बड़ी आसानी से चलती हैं। उनको सिग्नल भी बड़ी पहले खुल जाते हैं उनके लिए और बड़ी देर तक खुले रहते हैं और यहाँ पर लोग बड़ा एहतराम करते हैं इन चीज़ों का। तो इस वजह से यहाँ पर जो कलेक्टिव जो ट्रांसपोर्ट है, जो पब्लिक जो ट्रांसपोर्ट है, उसको बड़ा इंसेंटिव्स मिले, लोगों ने बड़ा उसको एंजॉय किया। लेकिन उसके साथ साथ जो इलेक्ट्रिक जो गाड़ियां हैं उनको बड़ा फायदा मिला यहाँ पे। तो यहाँ पे दम जिस तरह एक बड़ी हाइट मिली उसको 2003 से लेके 2010 तक, ये जो पीरियड था इसमें लोगों का रुझान बढ़ रहा था, लोग देखा देखी इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तरफ कन्वर्ट हो रहे थे। लेकिन 10 से लेके और 20 तक का ये जो 10 साल का टर्नओवर था, इसमें गवर्नमेंट ऑफ नॉर्वे ने बिलीव करें इंसेंटिव के एक ऐसे ढेर लगा दिए जिसमें मुफ्त पार्किंग, उनको टैक्स में छूट, जो टोल प्लाजा है वहां पर उनको राहत। इसके अलावा जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसका जो ट्रैक है उसमें भी इनको चलने की इजाजत दे दी। यानी कि इतनी सहूलत मिल गई। तो लोगों का एक ऐसा एक ट्रेंड डेवलप हुआ कि लोगों ने देखा देखी हर दूसरे तीसरे घर में इलेक्ट्रिक गाड़ी अब आपको यहाँ पर नजर आती है। अब कोई ऐसा घर नहीं है, बिलीव करें, मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूँ कि ओस्लो में स्पेशली पर हर दूसरा तीसरा घर यहाँ पर ऐसा है जहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक गाड़ियां नजर आएंगी। 2-2, 3-3 गाड़ियां हैं लोगों के घर में इलेक्ट्रिक गाड़ियां, क्योंकि यहाँ पे बड़े इंसेंटिव्स मिले। तो अब वो इंसेंटिव जो पब्लिक जो डिपार्टमेंट है उसने उसमें तरामीम की हैं, तो उस पर हम बातचीत करेंगे कि 6 मई 2024 से, यानी कि परसों तरसों जो गुजरा है टाइम, 6 मई 2024 से वो जो ट्रैक हैं वो अब बंद कर दिए गए हैं इलेक्ट्रिक गाड़ियों के लिए। वो जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के जो ट्रैक इस्तेमाल होते थे वो अब बंद कर दिए गए हैं। वो बंद इसलिए कर दिए गए हैं क्योंकि बहुत सा अब ट्रैफिक में खिंचाव
پیدا ہو گیا ہے, بہت ساری ایسی مشکلیں بن پڑی ہیں جس کے روک تھام کے لیے انہوں نے یہ ٹریک اب بند کر دی. اور اگر کوئی بندہ اس ٹریک پہ الیکٹرک گاڑی چلاتا نظر آیا اور جب اگر کہیں پہ پولیس کا کانسٹیبل اس کو روک لے تو وہاں پر اس کو جرمانہ لگے گا 8,200 نارویجن کرون. اور یہ بہت بڑی اماؤنٹ ہے, 8,200 نارویجن کرون. اگر آپ اس کو اپنے پاکستانی روپے میں کنورٹ کرتے ہیں تو 2 لاکھ روپے سے زیادہ یہ بڑا بھاری جرمانہ ہے پبلک ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ نے ایک لاگو کیا کہ کوئی بھی بندہ اس ٹریک میں اب گاڑی نہیں چلائے گا. اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 2020 میں بھی یہ جو ٹول پلازا جو مفت یہاں سے گاڑیاں گزرتی تھی جن کو کوئی بل نہیں آتا تھا, اور بلیو کریں میں نے بھی جب گاڑی خریدی تھی تو مجھے بھی یہ بڑی مراد تھی, لیکن اب ہم وہ ٹول پلازا کی پیمنٹ کرتے ہیں کیونکہ یہ انہوں نے یہ سہولت 2020 میں میرا حال اٹھا لی تھی یہ سہولت. اس کے علاوہ جو پارکنگ ہے اس کی سہولت بھی انہوں نے کم کر دی تھی. پہلے اگر آپ 0 کراؤن دیتے تھے تو اب میرا حال 12-14 یا 15 کرون یا سم تھنگ, وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی لوکیشن یا ایریا کون سا ہے. اگر آپ بالکل اوسلو کے سینٹر میں گاڑی کھڑی کرتے ہیں اس کے پارکنگ چارجز زیادہ ہیں, لیکن اگر آپ بالکل اس کا آؤٹر جو ایج ہے وہاں پر آپ گاڑی کھڑی کرتے ہیں تو اس کے بڑے مائنر سے پیسے ہیں. لیکن پھر بھی یہ ڈفرنس ہے, پیٹرول گاڑی کی پارکنگ اور الیکٹرک گاڑی کی پارکنگ میں ابھی بھی بہت سارا انسینٹیوز ہے. تو ابھی جو میں بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ 6 مئی 2024 سے پبلک ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ ہے جو ناروے کا, اس نے جو ٹریک ملا تھا کہ وہاں پر الیکٹرک گاڑیاں بالکل وہ بس کی لین میں یا ٹیکسی کی لین میں وہ چل سکتی ہیں, اب وہ ختم کر دی. اور اب اگر کوئی خدا نخواستہ کوئی اس میں چلاتا پکڑا گیا تو اس کو جرمانہ ملے گا 8,200 نارویجن کرون. اچھا جی, میں کچھ اسٹیٹسٹکس بھی آپ کے سامنے رکھتا چلوں کہ جس طرح میں نے کہا ہے کہ ہر دوسرے تیسرے گھر میں اب الیکٹرک گاڑیاں ہیں, ایک کی بجائے 2-2 3-3 گاڑیاں ہیں. تو یہاں ناروے میں ٹوٹل جو گاڑیوں کا پرسنٹیج ہے پیٹرول ڈیزل گاڑیوں کے ساتھ اگر میں اس کا کمبینیشن بناؤں تو 25 سے 30% ایسی گاڑیاں ہیں جو الیکٹرک گاڑیاں ہیں, یعنی کہ 7 لاکھ گاڑیوں سے زیادہ ایسی گاڑیاں ہیں جو الیکٹرک ہیں. اطلاق ہے بائی دا وے, یہ صرف اوسلو اور آکشوس میں ہو رہا ہے. اوسلو ناروے کا کیپٹل ہے, شہر بھی ہے, صوبہ بھی ہے, اور جو آکشوس ہے وہ ایک صوبہ ہے, اس کے اندر 21 چھوٹے شہر. تو ٹوٹل جو اس کی میونسپلٹیز ہیں وہ 357 ہیں. ناروے کی جو میونسپل جو کمیٹیز ہیں وہ 357 ہیں, اور اوسلو ایک شہر بھی ہے, صوبہ بھی ہے. تو اوسلو کے اندر آگے پھر اس کے چھوٹے چھوٹے انہوں نے اس کے پورشن بنائے ہوئے ہیں. کا اطلاق اوسلو اور اس کے علاوہ اس کا اطلاق ہوگا جی آکشوس میں. آکشوس میں کتنی چھوٹے شہر ہیں جی 21, اور اوسلو کی ٹوٹل آبادی کتنی ہے جی وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اوسلو کی جو ٹوٹل آبادی ہے وہ 7 لاکھ سے قدرے تھوڑی سی زیادہ ہے, 7 لاکھ اس کی آبادی ہے جو اوسلو کی, اور جو آکشوس ہے اس کی آبادی ہے جی 7 لاکھ اور 16,000, اور اس میں کتنی کمیونز ہیں وہ ہیں جی 21. تو ٹوٹل جو ناروے کی جو میونسپلٹیز ہیں وہ ہیں جی 357. اس کے علاوہ ناروے کی جو ٹوٹل آبادی ہے وہ بھی میں آج آپ کو بتائے دیتا ہوں. ناروے کی جو ٹوٹل آبادی ہے یہ فروری 2024 میں جو میں نے فیکٹس آپ کے لیے میں نے اکٹھے کیے ہیں وہ ہے جی 55,50,203. 55,50,203 یہ ناروے کی آبادی ہے جی فروری 2024. That's the whole story from my side. کہ اب آپ کو میں نے بتا دیا ہے کہ 6 فروری 2024 سے یہ جو ٹریک تھے جہاں پر پبلک ٹرانسپورٹ چلتی ہے, بسز اور جو ٹیکسی چلتی ہیں, وہاں پر اب الیکٹرک گاڑی نہیں چل سکے گی. اگر چلے گی تو اس کو جرمانہ لگے گا 8,200 نارویجن کرون, اور جس کو کنورٹ کریں تو اٹ could be equally 2,05,000 پاکستانی روپے وہ بنتے ہیں. تو اچھی خاصی اماؤنٹ ہے جی, 2 لاکھ بڑا لمبا چوڑا بجٹ ہے جی. اور یہ اس لیے کیا گیا ہے تاکہ شہر میں جو رش کے جو ایک رجحان جو بڑھ چکا تھا اس کو کنٹرول کرنے کے لیے انہوں نے یہ کیا ہے. اور وہ پبلک ٹرانسپورٹ کی میں بات کر رہا ہوں کہ اس پہ لوگوں کو بڑی شکایات تھی, بڑا رش بڑھ چکا تھا, تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے انہوں نے الیکٹرک گاڑیوں کا یہ ٹریک اب بند کر دیا. تو اس سلسلے میں اپنا بھی بتائیے گا کہ کیا آپ کو بھی امارات حاصل ہیں یورپ میں کسی شہر میں, تو مجھے ضرور بتائیے گا. میں کافی شیور ہوں کہ ایسی کوئی امارات بڑے کم ملکوں میں مل سکتی ہے. سویڈن میں ہو سکتا ہے, سویڈن میں تو بلکہ میں کل پرسوں ایک خبر بھی پڑھ رہا تھا کہ وہاں پر ایک گرین ٹریک انہوں نے بنایا کہ اگر آپ الیکٹرک گاڑی وہاں اس ٹریک میں چلاتے ہیں تو آپ کی گاڑی آٹومیٹکلی جو ہے نا وہ چارج ہوگی. تو میرے لیے بھی بڑی اچنبے کی بات تھی, اور میں کوشش کروں گا کہ اس پہ میں تھوڑی سی تحقیق کروں, کچھ میں تھوڑا سا مٹیریل میں آپ کے لیے میں اکٹھا کر سکوں. اور بلیو کریں کہ یہاں پر جو ٹیسلا جو سب سے مہنگی جو الیکٹرک گاڑی ہے وہ ٹیسلا تو ہر دوسرے گھر میں آپ کو یہاں پہ نظر آتی ہے, اتنی یہاں پر لوگوں کو یہ پسند ہے ٹیسلا. اور گورنمنٹ نے بلیو کریں کہ اس میں بڑی مراد دی لوگوں کو, پارکنگ مفت ملی, اس کو
ٹول ٹیکس پہ بچت ملی، اس میں ٹیکس میں بچت ملی، اس میں جو ٹریک تھا اس پہ ان کو اجازت ملی. خیر اب تو ٹریک ختم ہو گیا اب آپ کا. تو دیٹس اے اسٹوری فرام مائی سائڈ ونس اگین جی. تھینک یو فار واچنگ مائی چینل، اور اس کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور ویڈیو ضرور اپنے دوستوں کو بھیجیے گا، اور ان کو ضرور بھیجیے گا جن کو گاڑیوں کا بڑا شوق ہے اور جن کو الیکٹرک گاڑیوں میں بڑی دلچسپی ہے. تو اس میں اور بھی ویڈیوز میں لے کے آؤں گا انشاءاللہ. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ. تھینک یو سو مچ.